अस्सलाम वालेकुम। पहले आप ये वीडियो देख लीजिए। जी, मैं मस्जिद नबी में हूँ और ये हबशी लोगों का गुस्ताखी चेक करें। नाउज़ बिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। काबे की तस्वीर उन्होंने पाँव के पास बनाई हुई है पूरी, और कुर्ते पे भी उन्होंने काबे की तस्वीर बनाई हुई है। पाकिस्तान में तो एक औरत ने अरबी रूफ वाला लिबास पहना था, उसका क्या हाल हुआ था। और इनको देखें, नाउज़ बिल्लाह, कितनी गुस्ताखी कर रहे हैं ये लोग। मैंने इनको रोका है लेकिन इनको समझ नहीं आई मेरी, और ना मुझे इनकी समझ आई है। अस्तगफिरुल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे भाइयों, आपने वीडियो देखी, दो हबशी लोग मतलब ऐसा सलवार पहने हैं जिस पे काबे की तस्वीर लगा हुआ है, नाउज़ बिल्लाह। और ये जो है काबे की तस्वीर को किस किस जगह लगाते हैं जिससे काबे की तौहीन हो रही है। तो मेरे भाइयों, काबे शरीफ के बारे में अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्या फरमाता है कुरान में, वो काबे की अजमत के बारे में वो आज हमें बयान करेंगे इंजीनियर मोहम्मद मिर्ज़ा साहब। आप वीडियो कंप्लीट एंड तक जरूर देखिए ताकि आपको पूरी बात समझ में आए। बिना किसी ताख़ीर के अल्लाह के नाम लेके शुरू करते हैं। वइज़ यरफ़उ इब्राहीमुल क़वाइद मिनल बैत व इस्माईल, और वो वक्त याद करो जब सैयदना इब्राहीम अला नबीना व अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बुलंद की बैतुल्लाह की दीवारें, जिस वक्त वो बुनियादें उठा रहे थे, और उनके बेटे इस्माईल भी उनके साथ थे। और रब्बना तक़ब्बल मिन्ना, वो साथ साथ ये दुआ कर रहे थे, ए रब हमारे, कबूल कर ले हमारी तरफ से इस एफर्ट को जो हम तेरा घर तामीर कर रहे हैं। इन्नका अंतस समीउल अलीम, बेशक तू सुनने वाला है, इल्म वाला है। सही बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि सबसे पहले अल्लाह ताला ने अपनी इबादत के लिए कौन सा घर बनाया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बैतुल्लाह शरीफ, जो कि मक्के के अंदर है। उसके बाद पूछा गया तो आपने फरमाया कि फिर जो ईलिया के अंदर है, बैतुल मक़दिस यरूशलेम के अंदर, उसको अल्लाह ताला ने मुकर्रर किया। फिर पूछा गया इन दोनों के दरमियान कितना फासला था, तो फरमाया 40 साल का। तो जब से पहला इंसान दुनिया के अंदर मौजूद है, अल्लाह ताला ने अपनी इबादत के लिए घर मुकर्रर किया हुआ है, और वो बैतुल्लाह है। इसमें इम्प्लाइड है कि सैयदना आदम अला नबीना व अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मुबारक ज़माने में भी बैतुल्लाह एग्जिस्ट करता था। सूरह अल इमरान के अंदर भी आता है कि सबसे पहला घर जो अल्लाह ताला ने इबादत के लिए मुकर्रर किया वो है जो कि बक्का शहर के अंदर है। ये मक्के की दो प्रोनाउंसिएशन है, मक्का और बक्का, बा के साथ भी। जैसे आपके इंडिया शहर में मुंबई भी है, उसी को बॉम्बे भी कहते हैं और मुंबई भी, मीम के साथ भी और बा के साथ भी। तो मक्के के भी दो नाम हैं, वैसे तो कई नाम हैं, लेकिन इस प्रोनाउंसिएशन के ऊपर मक्का और बक्का। तो यहां पर उस कंस्ट्रक्शन की बात आ रही है कि जो वक्त गुजरने के साथ साथ बैतुल्लाह शरीफ के आसार मिट गए थे, फिर अल्लाह ताला ने वही के जरिए हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बताया कि इन जगहों के ऊपर खाना काबा शरीफ था, तो वहां से बुनियादें उठाई, और उनका जिक्र यहां पर आया है कि वो वक्त याद करो जब इब्राहीम और उनके बेटे इस्माईल अलैहिस्सलाम बैतुल्लाह की बुनियादों को उठा रहे थे, तो साथ साथ ये दुआ भी कर रहे थे, रब्बना तक़ब्बल मिन्ना, अल्लाह हमारी तरफ से इसे कबूल कर ले। ये वही दुआ है ना जो सुनन कुबरा अल बैहक़ी में आता है कि सहाबा इकराम अलैहिम रिदवान ईद वाले दिन जब एक दूसरे को मिलते थे तो क्या दुआ करते थे, तक़ब्बलल्लाहु मिन्ना व मिनकुम, या तक़ब्बलल्लाहु मिन्नी व मिनका, यानी अल्लाह ताला हमारी तरफ से भी कबूल कर ले, यानी जो हमने रमज़ान के रोज़े रखे, और तुम्हारी तरफ से भी, सिंगुलर के सीगे के साथ भी और प्लूरल के सीगे के साथ, दोनों साबित है। तो ये अंबिया इकराम का एक तरीका है, सुन्नत है कि जब भी आपने कोई भी काम करना है तो अपने रब को बीच में शामिल करना है, उससे दुआ के साथ रुजू लेके आना है कि अल्लाह हमारी इस काविश को अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमा, क्योंकि जब तक इंसान अल्लाह ताला के लिए मुखलिस नहीं होगा उस वक्त तक उसकी इबादत काबिल कबूल नहीं होगी। बेशक तू सुनने वाला है, इल्म वाला है, यानी अल्लाह ताला सारी मखलूकात को सुनता है, ना सिर्फ सुनता है बल्कि हर चीज उसके इल्म में है
کہ کون شخص اللہ تعالیٰ کے لیے اخلاص شو کر رہا ہے اور کون شخص جو ہے وہ دکھلاوے کے لیے سب کچھ کر رہا ہے۔ اب ساتھ دوسری دعا سنیں، ربنا وجعلنا مسلمین لک، اے اللہ، اے رب ہمارے، ہمیں بنا لے اپنا تابع فرمان۔ یہ ویسے اردو زبان کے اندر نا لفظ بولا جاتا ہے فرما بردار، یہ اردو لنگوسٹک کے اندر یہ لفظ غلط ہے۔ فرمان بردار کا مطلب ہوتا ہے فرمان اٹھا کر چلنے والا، ٹھیک ہے؟ جس طرح ریڑا بردار، جس نے ریڑی کا بوجھ اٹھایا ہوا ہے، تو فرمان بردار کو یا فرما بردار جو ہم لفظ بولتے ہیں یہ بھی غلط العام لفظ ہے۔ اس کا مطلب فرمان اٹھا کے چلنے والا لفظ ہے اصل میں تابع فرمان، فرمان کی اتباع کرنے والا، خالی چکے نہ ٹرتا رہے جو ویسے چکے ٹر رہے ہیں۔ تو یہاں پہ بھی ترجمہ اکثر لوگ ویسے ادھر بھی جو میرے پاس قرآن پاک پڑھا ہوا ہے پیر کرم شاہ صاحب کا، انہوں نے بھی وہ لفظ غلط استعمال کیا ہے، فرما بردار ہی لفظ استعمال کیا ہے۔ یہ لفظ ہے تابع فرمان، اے رب ہمارے بنا لے ہمیں اپنا تابع فرمان، وَمِنْ ذُرِّيَّتِنَا، اور ہماری اولاد کو بھی، اُمَّةً مُسْلِمَةً لَكَ، ہماری اولاد کے اندر ایسی جماعت پیدا کر دے جو تیرے ساتھ تابع فرمان ہو، مسلم ہو۔ دیکھیں مسلم کا لفظ کنٹینیوسلی 2 دفعہ ہے، اور یہ لفظ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ایک خوبی ہے جو قرآن حکیم میں جگہ جگہ آئی ہے۔ ما کان ابراہیم یہودیا ولا نصرانیا، ابراہیم نہ تو یہودی تھے نہ نصرانی تھے، ولیکن کان حنیفا مسلما، بلکہ وہ سب سے ٹوٹ کر ایک اللہ کے ہو گئے تھے اور اللہ کے تابع فرمان تھے، وما کان من المشرکین، اور مشرک نہیں تھے۔ مسلم کا مطلب ہوتا ہے ٹو سبمٹ یور ول، اپنی مرضی کسی اور کے سپرد کرنا، مراد یہ کہ میں تو اپنے آپ سے دستبردار ہوتا ہوں، جو تیری مرضی، اسے کہتے ہیں مسلم۔ بل ملت ابراہیم حنیفا وما کان من المشرکین، پیروی کرو ابراہیم علیہ السلام کی ملت کی جو مشرک نہیں تھے۔ هو سماکم المسلمین من قبل وفی ھذا ملت ابیکم ابراہیم، یہ سورہ حج کی آیت نمبر 78 ہے، پیروی کرو ابراہیم علیہ السلام کی ملت کی، هو سماکم المسلمین، جنہوں نے تمہارا نام مسلم رکھا تھا، من قبل وفی ھذا، اس قرآن کے نزول سے پہلے بھی اور اس قرآن کے اندر بھی اللہ نے تمہارا نام کیا رکھا ہے؟ مسلم، سر تسلیم خم کرنے والا۔ اور یہ واحد مقام ہے سورہ حج کا جہاں پہ مسلم ایز اے ورڈ استعمال ہوا ہے، ایز اے اسم۔ باقی جگہ مسلم اپنے آپ سمجھ لیں لغت کے معنوں میں تابع فرمان کے طور پہ آیا ہے۔ اس لیے جب ہم کہتے ہیں نا اپنے آپ کو مسلم کہیں، وہ کہتے ہیں نہیں، مسلم کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ نے اپنے آپ کو مسلم کہنا ہے، مطلب یہ ہے کہ اللہ کا تابع فرمان ہونا ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون، اے ایمان والو اللہ کا تقوی اختیار کرو جیسا کہ حق ہے، اور دیکھنا تمہیں موت نہ آئے مگر تم مسلم مرنا، یعنی اللہ کے تابع فرمان مرنا، اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں تمہیں موت آئے۔ تو وہ کہتے ہیں یہاں مسلم کا مراد یہ نہیں ہے، بیسیکلی وہ یہ جسٹیفائی کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں کہ آپ اپنے آپ کو سنی، شیعہ، بریلوی، دیوبندی، اہل حدیث یہ ان چیزوں میں بانٹ سکتے ہیں۔ تو وہ کہتے ہیں بریلوی بھی مسلم ہے لیکن یہ والا مسلم نہیں، وہ کہتے ہیں مسلم ہے تابع فرمان، تو ہم اللہ کو مانتے ہیں، اس کے رسول کو مانتے ہیں، ان کی مانتے ہیں، دیوبندی بھی یہی کہیں گے، اہل حدیث بھی۔ تو یہ جو سورۃ الحج کی آیت نمبر 78 ہے نا، ہوا سماکم المسلمین من قبل وفی ھذا، اس نے تمہارا نام مسلم رکھا ہے اس قرآن کے نزول سے پہلے، اور اللہ نے اس کتاب میں تمہارا نام مسلم رکھ دیا، یعنی ہم ابراہیمی ہیں، ابراہیم نے ہمارا نام بھی، ہوا سماکم، تمہارا اسم۔ وہ جب ہم بھی کوئی اس طرح کی اور آیت پیش کریں نا، ربما یود الذین کفروا لو کانوا مسلمین، کافر قیامت والے دن یہ خواہش کریں گے کاش ہم دنیا میں مسلم ہوتے۔ وہ کہتے ہیں اس سے مراد مسلمان ہونا نہیں ہے، آپ اندازہ کریں کہ مسلمان کو مسلمان کہلاتے ہوئے شرم آتی ہے۔ وہ کہتے ہیں اس سے مراد ہے کہ تابع فرمان ہوتے ہم، اللہ کی مان لیتے۔ تو اس حوالے سے قرآن میں صرف ایک ہی آیت ہے جو ان کا منہ بند کر سکتی ہے، ہوا سماکم المسلمین، سورۃ الحج آیت نمبر 78۔ تو یہاں پہ بھی دیکھ لیں یہ مسلم ہماری صفت بھی ہے اور نام بھی ہے۔ کیا بات ہے جی مسلمان کی، مسلمان تو ہم لفظ استعمال کر لیتے ہیں اردو میں یا فارسی میں۔ وَأَرِنَا مَنَاسِكَنَا، اور ہمیں عبادت کے طریقے بھی سکھا دے،
چونکہ اللہ کا گھر بنا رہے تھے تو انہوں نے کہا ہمیں عبادت کے طریقے بھی سکھا دے، اور اسی میں امپلائڈ ہے کہ حج کا طریقہ، جو لوگ آئیں گے یہ ساری چیزیں ہمیں سکھا دے۔ وَتُبْ عَلَيْنَا، اور ہم پر اپنی توجہ فرما۔ تو میرے بھائی امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور بات سمجھ میں آئی ہوگی، اور وہ جو حبشی دونوں چل کے جا رہے تھے جن کے سلوار میں اور پیچھے طرف کعبہ شریف کا تصویر تھا، اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں کامنٹ کر کے ضرور بتائیے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔